آپ بھی تو اپنی تمام تر زندگی پانی غلط طریقے سے نہیں پی رہے۔ پانی پینے کا صحیح طریقہ یہ ہے۔ اس طریقے میں پانی آپ کے تمام تر اعضاء کو کافی مقدار میں پہنچ جاتا ہے۔ جب آپ پانی کڑے ہو کر پیتے ہیں تو وہ پانی آپ کی آنتوں میں بہت تیزی سے گزر جاتی ہے، جس کی وجہ سے پانی میں موجود نمکیات و معدنیات آپ کے جسم میں صحیح طریقے سے جذب نہیں ہو پاتے، اور پھر اسی ہی کی وجہ سے مختلف بیماریاں جنم لیتی ہیں، جیسا کہ آنتوں کی بیماریاں، جوڑوں یا ہڈیوں کی بیماریاں، گردے فیل ہونا وغیرہ وغیرہ۔ اس کے مقابلے میں اگر آپ پانی بیٹھ کر پیتے ہیں تو زیادہ پانی جذب ہونے کے امکانات ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ آپ کو پانی ایک ہی سانس میں نہیں پینے چاہیے، بلکہ گونٹ گونٹ کر پینا چاہیے۔ کم از کم 3 گونٹوں میں تو ضرور پینا چاہیے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پانی پینے کے صحیح اوقات کون کون سے ہیں۔ نمبر 1، آفٹر ویکنگ اپ، مطلب جب صبح آپ نیند سے اٹھتے ہیں تو ایک گلاس ضرور پیجیے، اس سے آپ کے تمام اعضاء صاف ہو جاتے ہیں۔ نمبر 2، بیفور اے میل، مطلب کھانا کھانے سے پہلے جب آپ ایک گلاس پانی پیتے ہیں تو یہ آپ کے نظام انہضام کے جوسز کو ڈائلوٹ کرتی ہے۔ نمبر 3، بیفور اے شاور، مطلب نہانے سے پہلے، نہانے سے پہلے اگر آپ ایک گلاس پانی پیتے ہیں تو اس سے آپ کا بلڈ پریشر نارمل یا لو رہ جائے گا۔ نمبر 4، بیفور گوئنگ ٹو بیڈ، مطلب نیند جانے سے پہلے، سونے سے پہلے اگر آپ ایک گلاس پانی پی لے تو اس سے آپ کے جسم میں پانی کی مقدار کافی رہ جاتی ہے۔ دوستو، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ شکریہ۔